मौलवियों की कोशिश ये होती है कि पंगा हो, फसाद हो, लड़ाई हो, झगड़ा हो, दो चार को मार दे, इनकी सियासत गर्म रहे। मगर हकीकत क्या है? आइए इस कड़वी हकीकत से मैं पर्दा उठाऊं कि इस मौलवी साहब ने अपनी जुबान से रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान में वो अल्फाज कहे, अल्लाह की कसम मेरे जुमलों को याद करना, वो कायनात का कोई इंसान हो, वो किसी मसलक से ताल्लुक रखता हो, वो किसी जमात का फर्द हो, अगर उसके दिल में मोहब्बत रसूल का एक जर्रा है, मुसलमान मर सकता है, कट सकता है। रसूलुल्लाह के बारे में वो लफ्ज जुबान से अदा नहीं कर सकता जो मौलवी फारूक बरेलवी ने अपनी जुबान से अपनी तकरीर में अदा किए। आइए वो अल्फाज सुनाऊं। वो कहता है मुझे इस पर कोई तबसरा नहीं करना कि मौलवी तौसीफ ने कहा कि मैंने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया मैंने अपना साया जहन्नम में देखा। मुझे इस पर कोई तबसरा नहीं करना कि तुम नबी का साया मानते हो या नहीं मानते, बेसाया नबी मानते हो या साए वाला नबी मानते हो, या माअज़ल्लाह तुम रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जहन्नम में मानते हो या नहीं मानते। जब नमाज का वक़्त दौरान नमाज आप एक कदम आगे बढ़ते हैं और एक कदम फिर पीछे हटे। अल्लाह के नबी अब आगे क्यों बढ़े? कहा मुझे अल्लाह ने जन्नत दिखाई थी जिसकी तलब में मैं आगे बढ़ा था, फिर मुझे जहन्नम दिखाई, मैंने अपना साया उसमें देखा, फिर मुझे जहन्नम दिखाई। तौसीफ रहमान कहता है कि रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया नमाज की हालत में, नमाज में थे और नमाज के अंदर आप आगे बढ़े फिर पीछे हटे। बाद में सहाबा ने पूछा अल्लाह के नबी आप नमाज में आगे क्यों बढ़े? तो तौसीफ रहमान कहता है कि मैं अल्लाह के रसूल ने फरमाया मुझे जन्नत दिखाई गई तो मैं जन्नत की तलब में आगे बढ़ा, फिर मैं पीछे हट गया, फिर मुझे जहन्नम दिखाई गई तो जहन्नम में मैंने अपने साये को देखा। माशअल्लाह जुमले फिर सुने, मैंने ये एक जुमले पे मेरी गिरफ्त है। हाँ चलो, नफरत है। और अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब नमाज का वक़्त दौरान नमाज आप एक कदम आगे बढ़ते हैं और एक कदम फिर पीछे हटे। अल्लाह के नबी अब आगे क्यों बढ़े? कहा मुझे अल्लाह ने जन्नत दिखाई थी जिसकी तलब में मैं आगे बढ़ा था, फिर मुझे जहन्नम दिखाई, मैंने अपना साया उसमें देखा, फिर मुझे जहन्नम दिखाई, मैंने अपना साया उसमें देखा। जन्नत की तलब में आगे बढ़ा और फिर जहन्नम दिखाई। बताना क्या चाह रहा है? रसूल जन्नत हासिल करना चाहते लेकिन अल्लाह ने फौरन जहन्नम ला दिया सामने कि तुम्हारी जन्नत तक रसाई नहीं है। और दूसरा तौहीन क्या बता रहा है? रसूल ने अपना साया जहन्नम में देखा। माज़अल्लाह अस्तगफिरुल्लाह जहन्नम में बता रहा है। इस पर सिर्फ इतनी गुजारिश कर रहा हूं क्योंकि ये बोलते बरेली लोग बहुत चैलेंज करते हैं। मैं चैलेंज नहीं करता, गुजारिश करता। हातु बुरहानुकुम इन कुंतुम सादिकीन। किस हदीस में है? मुझे सिर्फ हदीस चाहिए, मैं इस पर तफसीरा नहीं करना चाह रहा। मुझे कोई तफसीरा नहीं करना है कि तुम रसूलुल्लाह के साये को मानते हो या नहीं मानते हो, रसूल को बेसाया मानते हो या माज़अल्लाह तुम रसूल को जहन्नम में मानते हो नहीं मानते। मुझे इस पर कोई तफसीरा नहीं करना है। तुम अहले हदीस हो, हदीस के दावेदार हो, मुझे सिर्फ उस हदीस का पता बताओ। ये किस हदीस में है कि रसूल ने कहा मैंने जहन्नम में अपना साया देखा? वो हदीस बताओ। बंद करो झूठ बोलना हदीस के नाम पे। बहुत धांधलियां मचा रखी है तुम लोगों ने। मैं सुनाता हूं हदीस क्या है। वो बेश के मोहम्मद पढ़ते हो बुखारी आता है, बुखार तुमको बुखारी नहीं आती। ये बुखारी की हदीस है जिसको सुना रहा और गलत पेश कर रहा है। वो हवाला नोट करो, बुखारी जिल्द नंबर 1 अब्वाबुल कुसूफ, जिल्द नंबर 1 अब्वाबुल कुसूफ, हदीस नंबर 990। अब्दुल्लाह इब्न अब्बास से हदीस है कि चांद सूरज ग्रहण हुआ, सूरज को ग्रहण लगा। अल्लाह के नबी ने साहबा से फरमाया मस्जिद नबी में जमा हो जाओ, नमाज कुसूफ सूरज ग्रहण की जिसको नमाज कहते हैं वो अदा की जाएंगी। सरकार ने जमात कायम की। हजरत अब्दुल्लाह इब्न अब्बास हदीस के रावी। अब बुखारी में आप ताज्जुब करेंगे ये हदीस कितनी जगह लाया इमाम बुखारी ने। अब्वाबुल कुसूफ में एक हदीस नहीं, मैंने जब इसको शुमार किया ना कुल 18 हदीस है तकरीबन इसके अंदर। 18 हदीस है यही वाली। इमाम बुखारी ने अलग अलग सनदों से, अब मैं जो भी सनद से पेश कर रहा हूं अब्दुल्लाह इब्न मसूद इसके अब्बास रावी है। अब्दुल्लाह इब्न अब्बास कहते हैं कि रसूलुल्लाह ने बड़ा तवील कयाम किया, बहुत लंबी किरत की, बड़ा तवील रुकू किया, बड़े तवील सजदे किए। पहली रकात आपने बड़ी तवील पढ़ाई, दूसरी रकात के लिए जब आप सरकार खड़े हुए तो आपने दौराने कयाम अपने हाथ को आगे बढ़ाया, पीछे ले लिया, फिर आगे बढ़ाया, पीछे ले लिया, फिर आगे बढ़ाया, पीछे ले लिया, 3 बार आगे बढ़ाया, 3 बार पीछे लिया। अब हदीस कौन बयान कर रहे हैं? साहबा।
کہ رسول اللہ ہاتھ بڑھائے پیچھے لے لیا. نماز میں دیکھنے کا کہاں حکم ہے؟ ارے بھائی کتابیں بھی تو دیکھو ذرا مسائل کی. کہاں دیکھنے کا حکم ہے نمازی کو؟ سامنے نہیں، اپنے قدموں کے قریب جہاں سجدہ کرتا ہے اس جگہ، اور رسول سامنے ہے، ہاتھ بڑھا رہے پیچھے کر رہے. راوی حدیث کہہ رہے ہیں کہ ہم نے دیکھا. مطلب یہ کہ صحابہ کرام نماز میں نگاہ کہاں رکھتے تھے؟ رسول پر. جانتے تھے قبلے کا کعبے کا کعبہ ہے. سرکار نے سلام پھیرا، نماز ختم ہوئی. عرض کرتے صحابہ کرام یا رسول اللہ ہم نے دیکھا نماز میں آپ نے ہاتھ آگے بڑھایا پیچھے کیا، ہاتھ آگے بڑھایا پیچھے کیا. اللہ کے نبی نماز میں اس رکن کا اضافہ ہو گیا ہے؟ ارشاد فرمایا نہیں، بلکہ جب میں قیام میں تھا تو جنت میرے سامنے میرے رب نے پیش کر دی. جہنم کا ذکر کہاں آئے گا آگے بتا رہا ہوں. اور اس کے بعد فرماتے ہیں میں نے پہلے جہنم کو دیکھا، پہلے جہنم کا ذکر کیا، اور میں نے جہنم میں عورتوں کو دیکھا کثرت کے ساتھ، بڑی تعداد میں. پوچھا گیا یا رسول اللہ عورتیں کثرت کے ساتھ جہنم میں کیوں، کثیر تعداد کیوں؟ فرمایا اپنے شوہروں کی ناشکری کرتی ہے. اور پھر رسول اللہ نے بڑی پیاری مثال دی، کہا کہ تو کسی عورت کے ساتھ عمر بھر احسان کا سلوک کر، مگر ایک بات اس کے مزاج کے موافق نہ ہو تو فوراً کہہ دیں گی تجھ سے میں نے کچھ سکھ پایا ہی نہیں. فطرت ہے عورت کی. تو میں اپنی ماں بہنوں سے کہوں گا اگر وہ سن رہی ہیں تو رسول نے تمہاری فطرت یہ بتائی ہے تو اپنے آپ کو سدھارو، ناشکری شوہر کی مت کیا کرو. ہر حال میں اپنے شوہر کا بھی شکر بجا لاؤ، اپنے رب کا بھی شکر بجا لاؤ. تو ارشاد فرمایا کہ عورتوں کو میں نے جہنم میں پایا. سایہ کا ذکر نہیں ہے کہ میں نے اپنا سایہ جہنم میں دیکھا. اور اس کے بعد فرمایا کہ میرے سامنے جنت پیش کی گئی. میں نے جنت میں انگوروں کے خوشوں کو لٹکتے ہوئے دیکھا، انگوروں کے گچھوں کو دیکھا. میں نے چاہا کہ انگوروں کے گچھوں میں سے ایک گچھا توڑوں اور تمہیں دے دوں، مگر میں باز آیا اس خیال سے کہ انتقال کے بعد، موت کے بعد دینے کا وعدہ ہے. میں نے پھر چاہا کہ توڑوں، پھر میں باز آیا، پھر چاہا کہ توڑوں، پھر باز آیا. قسم وحدہ لا شریک کی، اگر انگوروں کے خوشوں میں سے جنت کے ایک خوشہ میں توڑ کے تمہیں دیتا تم قیامت تک کھاتے اور وہ ختم نہ ہوتا. پوری حدیث نہیں بتایا اس نے. جنت دیکھی، جنت طلب میں آگے بڑھے، پھر جہنم آ گئی، جہنم میں سائے کو دیکھا. معاذ اللہ، جن کے عقیدے کے مطابق نبی کا سایہ ہی جہنم میں ہو وہ کس عقیدے کے لوگ ہیں؟ وہ کون سے مسلمان ہیں؟ میرے نہیں سمجھ میں آ رہا بھائی. اور یہاں نبی نے اختیار بتایا. پوری حدیث سنا دیتا تو اس کے عقیدے کی دھجی اڑ جاتی. نماز رسول اللہ کہاں پڑھا رہے ہیں؟ مسجد نبوی میں. اور جنت کہاں ہے؟ 7ویں آسمان کے اوپر. ہر آسمان کا درمیانی فاصلہ 500 سال کی راہ، اور ہر درمیان کے درمیانی فاصلہ 500 سال کی راہ. آسمانوں کی موٹائی 500 سال کی راہ. 7 آسمان، نبی زمین پر مسجد نبوی میں، اور اپنا اختیار بتا رہے ہیں. میرا اختیار یہ کہ زمین پر کھڑے ہو کر ہاتھ بڑھاؤں تو جنت میں پہنچ جاتا ہے. اور صرف جنت میں نہیں پہنچتا. کمال یہ نہیں ہے کہ میں نے جنت تک ہاتھ اپنا پہنچا دیا. کمال تو یہ ہے میرا اختیار دیکھو. اگر میں چاہتا تو انگوروں کو توڑ کر لے آتا. بات سمجھ میں آ رہی ہے؟ جملوں پہ غور کریں. اگر میں چاہتا لے آتا، تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ جو نبی جنت کی نعمتوں کو دنیا میں لا سکتا ہے تو دنیا کے خزانوں کو اپنے غلاموں میں تقسیم کیوں نہیں کر سکتا؟ تو اللہ کے نبی نے اس لیے فرمایا دنیا کے خزانے مجھے عطا کر دیے گئے، اب جو کچھ ملتا ہے وہ میرے. جب نماز کا وقت دوران نماز آپ ایک قدم آگے بڑھتے ہیں اور ایک قدم پھر پیچھے ہٹے. اللہ کے نبی اب آگے کیوں بڑھے؟ کہا مجھے اللہ نے جنت دکھائی تھی جس کی طلب میں آگے بڑھا تھا. پھر مجھے جہنم دکھائی، میں نے اپنا سایہ اس میں دیکھا. پھر مجھے جہنم دکھائی، میں نے اپنا سایہ اس میں. انا للہ و انا الیہ راجعون. اے مولوی صاحب کاش تیری زبان پہ فالج گر جاتا یہ جملے اپنی زبان سے ادا کرتے ہوئے. کاش تیرے اندر غیرت ایمانی ہوتی، تجھے روک لیتی. زبان سے یہ جملہ کوئی کلمہ پڑھنے والا کیسے ادا کر سکتا ہے کہ نعوذ باللہ تم نبی کو جہنم میں مانتے ہو یا نہیں مانتے؟ اس سے بڑا کافر کوئی نہیں، اس سے بڑا مجرم کوئی نہیں. وہ مرتد انسان ہے جو مصطفیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کے بارے میں اس طرح کے تصور کو اپنی زبان کے نوک پہ لاتا.
فتنہ اور فساد کی آگ بھڑکانے کے لیے تمہیں عزت رسول پہ بھی حملہ کرنا پڑے تو تمہاری زبان شرم نہیں کرتی، بک دیتی ہے جو دل میں آتا ہے۔ یار جب تمہارے پاس اتنے انبار کتابوں کے تو پھر مناظر سے ڈرتے کیوں ہو تم لوگ؟ پھر ڈرتے کیوں ہو یار؟ تو یہ کیسی بات ہے یار کہ سامنے تم آتے بھی نہیں ہو، صاحب چھپتے بھی نہیں ہو، جب پردہ چلمن سے لگے بیٹھے ہو؟ تو تمہارے پاس جب سب اتنے دلائل ہے، تم اتنے بڑے اہل حدیث ہو، اتنے بڑے علامہ مولانا، تو سب کیا وہ 4x4 کے کمرے میں تم سب علامہ مولانا بنے بیٹھتے ہو کیا؟ مسجدوں میں چھپ چھپ کے جلسہ، کونوں کونوں میں جلسہ، چھپ چھپ کے جلسہ، چھپ کے لیں گے، چھپ کے لٹریچر دیں گے، سب چھپا چھپی والا کام۔ کب تک یہ چھپا چھپی چلیں گا یار؟ اگر تم حق پر ہو، اپنے آپ کو سمجھتے ہو تو مناظرے سے ڈرتے کیوں ہو؟ مناظرے سے وہ ڈرتا ہے جس کے دل میں کھوٹ ہوتا ہے، جو منافق ہوتا ہے، وہ سامنے آگنے سے کہنے سے ڈرتا ہے۔ رسول کیا پرابلم ہے تم کو؟ پرابلم تم کو یہ سند نہیں ہے، تو میں تو بارہا کہہ رہا ہوں نا، تم جب بے سند والے کے ساتھ نہیں بیٹھ سکتے تو سند والے کے ساتھ تمہارے پیجامے کا کیا لوں گا میں وہ سوچ رہا ہوں۔ تم کیسے بیٹھو گے ہمارے کسی سند یافتہ کے؟ آتی نہیں یار تم تو، تم جب ہمارے ساتھ، اچھا عجیب بات ہے، تم کرانے والے کو سمجھانے جاتے ہو، چائے والے کو سمجھانے جاتے ہو، سنترے بیچنے والے کو سمجھانے جاتے ہو، تم فروٹ بیچنے والے کو سمجھانے جاتے ہو، اور جیسی فاروق کا جھگڑا ہو جائے گا بولتے تو یار تو گنڈا ہے کہ موالی ہے؟ تو مولانا ہے تو جھگڑا کون لڑے گا؟ میرا تو موڈ ہی نہیں ہے لڑنے کا، تیرا موڈ ہے کہ لڑنے کا؟ تو تم موالی ہے پھر تو مولانا نہیں ہے پھر تو جب یہ سب معلوم ہے، آپ کے بعد اتنی حدیث ہے کہ یزید جنتی ہے، بخاری میں یہ حدیث ہے، بخاری میں یہ، بخاری ابے بے عشق محمد پڑھتے ہو تم بخاری، تمہیں آتا ہے بخار لیکن بخاری نہیں آتی۔